अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब वर्ल्ड। आज हम बात करेंगे हर ड्रामे की न्यू एपिसोड के ऊपर। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी इसे लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और वीडियो को कंप्लीट देखिएगा, क्योंकि हर जाई ड्रामा आहिस्ता आहिस्ता एंड की तरफ जा रहा है और हर एपिसोड बहुत दिलचस्प होती जा रही है। आपको कुछ भी मिस नहीं करना चाहिए। चलिए आए बात करते हैं आज के एपिसोड के ऊपर। अरसलान को उसकी दादी किडनैप कर देती है और एक पुराने से घर में लेके चली जाती है। तो वो बहुत शोर करता है, वो कहता है दादी जान मुझे यहाँ पे ना छोड़ें, आप मेरे साथ ऐसा नहीं कर सकती। तो अजीज़ा खानम कह रही मैं तुम्हें यहाँ छोड़ नहीं रही, मैं तुम्हें यहाँ रख रही हूँ क्योंकि मैं तुम्हारे साथ हूँ। मैं नहीं चाहती कि तुम्हें कोई नुकसान पहुँचे। जब तक तुम यहाँ पर हो तुम सही रहोगे, ज़िंदा रहोगे, इसके अलावा और कोई भी रास्ता नहीं तुमने छोड़ा। फिक्र मत करो, मैं तुम्हारी माँ को भी यहाँ पे लेके आऊँगी। जब तक मेरा इंतकाम है तुम यहीं पे रहोगे इन सलाखों के पीछे। अरसलान अपनी दादी की बात सुन के हैरान और चीखता है, लेकिन अजीज़ा खानम वहाँ से चली जाती है। अजीज़ा खानम अपने जो वहाँ पे गार्ड होते उससे कहती है कि भाई मेरा पोता अब तुम्हारी हिफाजत में है, जब तक ये यहाँ पे रहेगा, जब तक मैं ना कहूँ या मैं मर ना जाऊँ तुम इसे बाहर नहीं आने दोगे। वो कहता है बिल्कुल ठीक है। अरसलान को फिर जी याद आता है जो उसने किया होता है यहाँ आने से पहले। तो वो लेटर बॉक्स में कोई लेटर डालता है जो उसने अपने लास्ट एपिसोड में आपने देखा था। वो कोई लेटर लिखता फिर दिखाया जाता है। वो कहता है कि आपको याद होगा मैंने जो आपको कहा था सबसे पहले जिसका नुकसान होगा वो आप होंगी। तो वो लेटर बॉक्स में लेटर डाल के वहाँ से चला जाता है। वो फिर हैरान होता है कि अब पता नहीं अरसलान ने क्या किया। दूसरी तरफ रेहान और मिरान को दिखाया जाता है। रेहान आती है मेहरान के पास। मेहरान उससे कहता है खुश आमदीद। वो कहते हैं अच्छा यहाँ पे क्या स्पेशल है। वो कहते हैं चलो आओ मैं तुम्हें दिखाता हूँ। फिर उससे पूछता है क्या तुम जैतून के बारे में जानती हो कि ये कौन सा ऑलिव के बारे में जानती हो, ऑलिव के दरख्तों के बारे में जानते हो। वो कहते हैं हाँ जी मुझे सब कुछ पता है, बचपन में मुझे डैड ने सब कुछ बताया था। वो फिर स्टोरी बनाती है कि ज़मीन पे सबसे पहला जो दरख्त लगाया गया था वो ऑलिव का है। तो फिर मेहरान उसको कहते हैं आज के बाद ये सब कुछ तुम्हारा हो गया, ये सारा बाग हो मैंने तुम्हारे लिए। वो कहते हैं मेरे लिए। कहते हैं हाँ मैंने तुम्हारे लिए लिया है। वो बहुत ज़्यादा खुश रियान से कहता तुमने कहा था कि अब पुरानी रियान कभी भी सामने नहीं आएगी, मुझे नहीं और पुरानी दोनों ही से बहुत ज़्यादा प्यार है। रियान बहुत ज़्यादा खुश होती है। वो कहती है अच्छा ये सब कुछ मेरा है। तो मेहरान कहता है हाँ। वो फिर हर पौधे को हाथ लगा कर देखती है, बहुत ज़्यादा हैरान होती है कि ये ऐसा कैसे हो सकता है। मेहरान भी बहुत ज़्यादा खुश होता है। आदि कहते हैं ये बिल्कुल तुम्हारी तरह, जिस तरह तुम्हारे नाम के बहुत ज़्यादा रंग हैं इस तरह इस बाग के भी बहुत ज़्यादा रंग है, इसकी हर शाख तुम्हारी खुशी से खिलेगी। रेहान बहुत ज़्यादा खुश होती है ऑलिव का बाग लेके। मेहरान भी उसके साथ उसकी खुशी में खुश होता है। दोनों एक दूसरे को कहते हैं हम साथ रहेंगे। रेहान मेहरान को गले लगा कर रोने लग पड़ती है, बहुत ज़्यादा जज्बाती हो जाती है। वो कहते हैं देखना मैं जी इस ड्रामे का सबसे बेहतरीन सीन हम देखते हैं कि जी खिज़र जैसे शुक्रान के घर से वो कैसेट लेके आता है यानी रिकॉर्डिंग वाली, तो उसे अपनी गाड़ी में लगाता है। तो उसमें थोड़ी देर तो कुछ गाना चलता है, लेकिन फिर वही पुरानी बातें होती हैं जो मेहरान रेहान और इन सब ने शुक्रान के घर पहले ही से शुरू होती हैं, यानी कि आयला और जो सी दिलशाद होती है वो आपस में बातें कर रही होती हैं, अपने बता रही होती हैं कि किस तरह से जी अजीज़ा खानम उनके घर बार बार आती है। वो कहते हैं मैंने उसे सब कुछ बता दिया, लेकिन वो फिर भी ऐसा करना चाहती है। खिज़र के बारे में बात कर रही होती हैं और नस्सू के बारे में बात कर रही होती हैं। वो कहते हैं मैं बहुत डरी हुई हूँ। खिज़र ने ये बातें पहले भी सुनी होती हैं और फिर उसे नाइला को कहती है कि जी मैंने जी सब कुछ बता दिया अजीज़ा खानम को। मैं तो महमद अरसलान को जानती नहीं, लेकिन उसकी माँ मुझे धमकी दे रही है कि मेरा बेटा तुमसे मोहब्बत करता है। कहती है क्या वो पागल है, तुमसे ज़बरदस्ती शादी करना। कहते हैं मैं बहुत डरी हुई हूँ। खिज़र भी यहाँ पे नहीं है, मैं क्या करूँ। कहते हैं मैं अजीज़ा खानम के पास गई थी, उसे सब कुछ बताया। ये सीन बार बार जो होता है खिज़र बार बार पीछे रिवाइंड करके सुनता है कि आखिर दिलशाद ने अजीज़ा खानम को क्या बताया, लेकिन उसे यहाँ पर कुछ भी नहीं मिलता। बस वो कहती है मैं उससे छोड़ आई हूँ, मैं उससे सब कुछ बता आई हूँ, मैं बहुत डर रही हूँ। जो खिज़र होता है ये सब कुछ सुन के बहुत ज़्यादा रोने लग पड़ता है। इतने में जी वहाँ पे गाना शुरू हो जाता है, दिखाया जाता है गाना इस लगा होता है। फिर मेहरान और रेहान को दिखाया जाता है जो अपने घोड़ों पर बैठे हुए खेतों पे दौड़ रहे होते हैं। दोनों एक दूसरे के साथ बहुत ज़्यादा खुश होते हैं। बैकग्राउंड में खूबसूरत सा वही गाना चल रहा होता है जिसकी ट्रांसलेशन आप देखते हैं। फिर हमें देखते हैं कि जैसे ही खिज़र अपनी गाड़ी से बाहर निकलता है रो रहा होता है। कहते हैं जैसे ही खिज़र अपनी गाड़ी से बाहर निकलता है दिलशाद की दोबारा से रिकॉर्डिंग शुरू हो जाती है। वो कहती है खिज़र मैं तुम्हें कुछ बताना चाहती थी लेकिन तुम मेरे पास नहीं हो। पहले मैंने सोचा मैं तुम्हें ख़त लिख के बता दूँ, लेकिन फिर मैंने अपना ज़हन चेंज कर दिया कि मैं तुम्हें सरप्राइज़ दूँगी, ये तुम्हें नहीं बताना चाहूँगी। तो एक तरफ से दिल खिज़र को ये सब कुछ नहीं पता होता, वो गाड़ी से बाहर होता है, उसे सबकी आवाज़ नहीं आ रही। वो कहते हैं हमारा बेबी होने वाला, बहुत जल्द अगर वो लड़का हुआ तो मैं उसका नाम मेहरान रखूँगी, एक छोटा सा बेटा हमारा होगा मेहरान। खिज़र ये सारी बातें नहीं सुनता। वो कहते हैं मैं उसे मेहरान कहूँगी।
اگر لڑکی ہوئی تو اس کا نام تم رکھنا۔ خضر گاڑی سے باہر ہوتا ہے، اسے سب کی آواز نہیں آ رہی ہوتی، وہ یہ سمجھتا ہے اس کے پاس کوئی بھی ثبوت نہیں ہے کہ وہ کس طرح سے یہ ثابت کر سکے کہ میران اس کا بیٹا ہے۔ اسے تو یہ لگتا تھا کہ اس میں کوئی ثبوت ہوگا۔ پھر ہمیں دکھایا جاتا ہے خضر واپس اپنی گاڑی میں بیٹھ جاتا ہے، بیک گراؤنڈ میں دوبارہ سے وہی گانا لگتا ہے، جیسے دروازہ کھولتا ہے دوبارہ سے گانے کی ریکارڈنگ شروع ہو جاتی ہے، اور خضر دلشاد کی وہ باتیں نہیں سن سکتی کہ جس کی اسے تلاش ہوتی ہے، جس ثبوت کی اسے تلاش ہوتی ہے، وہ اسی کیسٹ میں موجود ہوتا ہے، لیکن وہ اس تک نہیں پہنچ سکتا۔ پھر میران اور ریان کو دکھایا جاتا ہے کہ جو ہارس رائڈنگ کے بعد ایک درخت کے نیچے جا کے بیٹھ جاتے ہیں، دونوں ایک دوسرے کے ساتھ بہت خوش ہوتے ہیں، بہت خوبصورت سا منظر ہوتا ہے، دونوں ایک دوسرے کے ساتھ اچھی باتیں کرنے کی کوشش کرتے ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ خوش ہوتے ہیں، جیسے کہ آپ نے ہمیشہ ڈرامے میں دیکھا ہے۔ ریان اور میران کا سین بہت لمبا ہوتا ہے، اس کو ایکسپلین کرنا بھی تھوڑا سا مشکل ہوتا ہے کہ میں آپ کو اس کے ساتھ کیا ایکسپلین کروں۔ آپ دیکھ رہے ہیں میران اور ریان ایک دوسرے کے ساتھ کتنے زیادہ اچھے ہوتے ہیں۔ ریان شرما رہی ہوتے ہیں، میران اسے کہتے ہیں تمہیں کوئی شرمانے کی ضرورت نہیں ہے، ہم دونوں ایک دوسرے کے ساتھ ہیں، ایک دوسرے کی دھڑکن ہے، ایک دوسرے کی باتیں سنتے ہیں، سمجھتے ہیں، اس سے کہ بہت سی باتیں وہ ایک دوسرے کے ساتھ کر رہے ہوتے ہیں۔ لیکن دوسری طرف حنیفہ کو، عزیزہ خانم کو دکھایا جاتا ہے جو حنیفے کی قبر پہ اوپر ہوتی ہے، اس میں پانی ڈالتی ہے، پھر وہ بیٹھ جاتی ہے، پھر اسے نسو کا خیال ہوتا ہے۔ نسو، تم نے مجھ سے وعدہ کیا تھا ہم ہمیشہ ایک ساتھ رہیں گے، جئیں گے مریں گے ایک ساتھ رہیں گے، تم نے اسے وعدے کو ختم کر دیا۔ پھر ماضی میں لے کے جاتے ہیں جب عزیزہ خانم یعنی عائشہ اور نسو کا نکاح ہو رہا تھا، دونوں ایک دوسرے کے ساتھ بہت خوش ہوتے ہیں، نکاح خانم دونوں کا نکاح ہو رہا ہے۔ وہاں پر کچھ اور لوگ بھی موجود ہوتے ہیں جو نسو کو مبارکباد دیتے ہیں، اس نے کہا کہ وہ یہاں سے چلے جاتے ہیں، تو عزیزہ خانم یعنی کہ عائشہ کہتی ہیں کتنا خوشی کا دن ہے، یہ سفید جوڑا یہ ہمیشہ میرے ساتھ رہے گا، ہم دونوں ایک دوسرے کے ساتھ رہیں گے، ہم نے خدا کو وعدہ بنا کے ایک دوسرے کے ساتھ شادی کی ہے۔ تو نسو کہتا ہے میں ہمیشہ تمہارے ساتھ ہوں گا، تمہیں کبھی اداس نہیں ہونے دوں گا، اور اس طرح کی باتیں کرتا ہے۔ لیکن عزیزہ خانم یعنی عائشہ کہتی ہے تم نے اس وعدے کو توڑ دیا، سفید رنگ کو کالے رنگ میں سے تبدیل کر دیا، دیکھنا میں تمہارے ساتھ کیا کروں، تم سے ہر چیز کا انتقام لوں گی۔ خانم اپنے ماضی کو یاد کر کے رو رہی ہوتے، لیکن دوسری طرف میران اور ریان کو دکھاتا ہے، میران کوئی دعا مانگتی ہے تو ریان کوئی دعا مانگتی ہے تو میران آمین کہتا ہے، تو وہ کہتی ہے اچھا تم جاگ رہے تھے، مجھے لگا تھا کہ تم سو رہے تھے۔ وہ کہتے ہیں میری بیوی اتنی پیاری پیاری باتیں کر رہی ہے، خوبصورت منظر، پرندوں کی آواز ہے، کیا میں یہاں پہ سو سکتا ہوں؟ اس طرح کی باتیں جی دونوں کرتے ہیں۔ پھر ریان اسے کہتی ہے بس ہم یہاں سے جانا چاہیے، ہم ساری رات یہاں پہ تو نہیں گزار سکتے نا، جتنا جلدی ہو سکے یہاں سے۔ میران کہتا ہے چلیں ٹھیک ہے ہم یہاں سے چلتے ہیں، لیکن ہم گاڑی پہ جائیں گے، یہ گھوڑے تو ہمیں اب اور برداشت نہیں کر سکیں گے۔ دوسری طرف جمع جہان کو دکھایا جاتا ہے جو شاہ دوگلو حویلی میں آتا ہے، تو اسے حنیفے کے اوپر ہوتا ہے، شاہ کو حنیفے کے روم میں جاتا ہے، وہاں سے ساری تلاشی لینے کی کوشش کرتا ہے، لیکن حنیفے کے روم سے جہان کو اتنا کچھ خاص نہیں ملتا، وہ اس کے ہر چیز کو چیک کرتا ہے، سارے ڈرال چیک کرتا ہے۔ میں پھر صوفہ کا اس کے پاس بھی جاتا ہے، وہاں پر بھی دیکھتا ہے جہاں سے ہارون کو کچھ ملا تھا، وہاں سے چیزیں دیکھنے کی کوشش کرتا ہے، وہ تو کچھ نہیں ملتا، ایک پرانی تصویر ملتی ہے۔ وہ کہتی ہے کیا حنیفہ یہ تم ہو؟ تو حنیفہ ہی ہو سکتی ہے۔ پھر حنیفے کی نئی تصویر کے ساتھ اس کو میچ کرتا ہے، کہتا ہے اچھا یہ حنیفے ہے، حنیفے کے علاوہ اور کون ہو سکتی ہے؟ میں جہان اسی گفتگو کی حالت میں ہوتے کہتے تم ہمارے گھر پہ کیوں آئے، تمہارا آخر مقصد کیا تھا، اتنے سال تم یہاں پہ کام کرتی رہی، انتقام لینے کا عزیزہ خانم کا کیا مقصد ہے؟ آزاد آ جاتا ہے، وہ کہتے کیا ہوا ڈیڈ؟ وہ کہتے کچھ نہیں۔ جہان وہ تصویر چھپا دیتا ہے، میرا آزاد کو کچھ بھی نہیں بتاتا، وہ کہتے ہیں کیا کچھ ہوا، کیا آپ مجھے کچھ اور کہنا چاہیں گے، کیا آپ مجھے نہیں بتائیں گے کہ آپ کو میران کے ساتھ کیا مسئلہ ہے؟ لیکن وہ کچھ بھی نہیں بتاتا، وہاں سے چلا جاتا ہے۔ آزاد وہیں بھی نیچے سے دیکھتا ہے، اسے حنیفے کی تصویر نکلتی ہے، آزاد اپنی پاکٹ میں رکھتے تھے۔ دوسری طرف میں جہان اور خضر کو دکھایا جاتا ہے، خضر کہتا ہے کہ آپ مجھ سے ایسے کیسے کرتے تھے؟ کہتے ہیں میں نے ہمیشہ ڈیڈ اور ریان کو بچانے کی کوشش کی، اس کے علاوہ اور کچھ بھی نہیں، اگر میں میران کو نہ مارتا وہ میرے باپ اور آپ کو مار دیتا، کیا میں اس کو اجازت دیتا اس شخص کو جس نے میرے بیٹے کو مارا؟ آزاد کہتے ہیں کیا بات کرتے ہیں، کیا؟ وہ کہتا ہے کچھ بھی نہیں ہے، تمہیں اس میں بولنے کی ضرورت نہیں ہے، ہم دونوں کا معاملہ ہے۔ مطلب کیوں نہیں میں بولوں، میران کے ساتھ آپ کو کیا مسئلہ ہے؟ پھر خاندان اور ظاہرہ کہتی ہے بچے سو رہے ہیں، آپ اس طرح سے چیخے چلائیں نا۔ خضر کہتا ہے وہ میری بیٹی کا شوہر تھا، تم اسے ایسے کیسے مار سکتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں وہ ہماری فیملی میں سے نہیں ہے، میں اسے کبھی بھی اپنی فیملی کا حصہ نہیں سمجھوں گا، مجھے جہاں بھی موقع ملے میں اسے بدلہ ضرور لوں گا، چاہے اس کے لیے مجھے کچھ بھی کرنا ہے۔ جہان یہ کہہ کے وہاں سے چلا جاتا ہے، آزاد وہیں خاموشی سے کھڑا آتا ہے، خضر اپنے روم میں چلا جاتا ہے۔ یہ تھی آج کی ایپیسوڈ، امید کرتی ہوں کہ آپ کو آج کی ایپیسوڈ اچھی لگی۔ اگر آپ کو آج کی ایپیسوڈ اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیجیے گا، چینل پر نہیں ہے تو چینل کو سبسکرائب کر کے اپنی محبت کا ثبوت ضرور دیجیے گا۔ ہر جائے کی ہر
ہر روز ایپیسوڈ آپ کے ساتھ شیئر کرتی رہتی ہوں۔ ہفتے کے 3 دن ہم ٹی وی 1 کی سٹوری کو شیئر کرتے ہیں اور باقی کے 4 دن ہم اپنی حجر ڈرامے کی سٹوری آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں۔ کہانی کے اوپر اپنا ریویو پیش کرنے کی کوشش کرتی ہوں کہ شاید آپ کو میری کہانی اچھی لگی ہوگی۔ امید کرتی ہوں آپ کو اچھی لگی۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ، بائے بائے۔